गोर्रा से? अच्छा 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 अच्छा, चलो बाय बाय, उसको दे देना, ठीक है। Hey guys, me and my dad we are drinking tea with paratha. मैं अपने पति के पैसे बचाऊं या उनके पैसों पे अय्यासी करूं? Hey everyone, आज मेरी मामा और मेरी मामा जो है उधर बिजी है, सिस्टर जो है हमारे लिए ट्रेडिशनल फूड बनाने जा रही है। इस ट्रेडिशनल फूड का नाम है, क्या नाम है, ग्राल। तो आज जो है मेरी सिस्टर हमें दे रही है ट्रीट। वो किस चीज़ के लिए दे रही है वो मैं नहीं बता सकती, वो सीक्रेट है। वो हम नहीं बताएंगे। और मेरी अम्मी जो है इधर बिजी है, तो अभी जो है आटा को क्या कर रहे, मिक्स कर रहे पानी के साथ। फिर इसको जो है हम चूल्हे पे जो है पकाएंगे। फिर सारा प्रोसीजर आप लोगों को दिखाती रहूँगी, सो स्टे ट्यून विद मी। अच्छा जी, तावे पे जो है हमने आग जला ली है। अभी इसको अच्छी सी आग चाहिए, ज़्यादा टेम्परेचर हाई होगा तो ये हम चलाते हैं भाई। तो ये सिस्टम हमारे पास जो है रेडी हो गया है। और ये आज हम खाने लगे हैं ग्राल, मज़ा आएगा एप्रिकॉट ऑयल के साथ। गर्म हो जाएंगे, सर्दी का पता नहीं चलेगा, क्योंकि विंटर्स में एप्रिकॉट ऑयल खाना लाजमी है। ये देखिएगा, अभी इस पे नहीं डालते हैं, इसको गर्म होने देते हैं। ये मेरी अम्मी बहुत कामचोर है, कल से मैं बोल रही थी कि हमारे लिए कुछ बनाओ बनाओ बनाओ, फिर से आके बैठ गई। बिस्मिल्लाह। ये देखिएगा, ग्राल का प्रोसेस हो गया शुरू। जी, हमारा ट्रेडिशनल फूड हो गया डन। अभी जो है इसको हम कट करेंगे, उसके ऊपर जो है हम लोग एप्रिकॉट ऑयल मिक्स करेंगे, उसको फिर स्टार्ट करेंगे खाना। ये हो गया खिमिक और खिलौला की तरफ से हमारे लिए ट्रीट है ना, केक कटेंगे। हाँ, ये प्यारा तश्त है, मैंने लिया था, मैंने कहा कि इसमें ग्राल वगैरह अच्छी बनती है। अभी हम खाएंगे ग्राल और इंजॉय करेंगे आज की रात। Hey guys, me and my dad we are drinking tea with paratha. ये पराठा जो है कोयटा टी वालों का है। As you know, my father is a big fan of लचकदार पराठा from कोयटा। इस्लामाबाद में जो है ना कोयटा बहुत फेमस है। तो अभी आज अब्बू को लेकर आई हूँ, मैंने कहा यहाँ से अब्बू को खिलाती हूँ पराठा और चाय। सो अब इसके बाद हमने जाना है दान वाले। देखिए गाइस, रावलपिंडी इस्लामाबाद में इतनी ट्रैफिक आजकल शुरू हो गई ना, पहले ऐसा नहीं होता था, आजकल बहुत ज़्यादा है। तो अभी कब से वेट कर रहे हैं, फिर कुछ ही सेकंड्स के बाद फिर सिग्नल ऑफ होगा। या इट्स वेरी वेरी डिफ़िकल्ट टू ड्राइव नाउअडेज, स्पेशली 1 और 2 बजे को जो टाइम होता है ना, इट्स वेरी डिफ़िकल्ट। अब्बू का ड्रेस हो गया भाई डन। अभी हम निकल रहे हैं, जाते हैं, देखते हैं हम इसके बाद क्या करेंगे। पिक्चर बना रही हूँ, ये ले लें। क्या नाम है? और उसका किधर से आई हो? गोर्रा से? अच्छा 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 अच्छा, चलो बाय बाय, उसको दे देना, ठीक है। तो गाइस मैं आ गई वापस और अभी मैं घर पहुंची हूँ, खाना खाया, अभी निकली हूँ वॉक के लिए। और अभी जो है थोड़ी धूप है, मैंने कहा चलो वॉक करती हूँ। बाकी जो इसके सिलसिले में हम लोग गए थे तो वो भी नहीं कर सकी, सारा कुछ सिस्टम बंद है। तो अभी जो है जाते हैं, मैं और मेरी मामा हम दोनों। ला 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 ला।
ہاں بہت پیارا لگ رہا ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. می اینڈ مائی موم ابھی ہم نکلے ہیں واک کرتے ہیں اور امی فاسٹ واک کرنی ہے ٹھیک ہے نوٹ سلو ٹھیک ہے سلو نہیں سلو نہیں فاسٹ رننگ وی ہیو ٹو ڈو رننگ کیوٹ بیبی یہ دیکھو چھوٹے چھوٹے بچے جا سمیر سمیر بائے ہائی بیبی ہاؤ آر یو How are you? Hi. You are so cute. Look your eyes. Show me your eyes. What's your name? Maniha. Maniha بہت شیطان ہے نا بہت شیطان سامیر شمیر کدھر ہے شامیر ہے سمیر ہے کیا نام ہے سمیر اسکول کیوں نہیں آئے تھے آج ہاں چھوڑ دی نہیں آئے تھے نا نہیں میں وہ ادھر سائرہ کے پاس آنا تھا اس نے اچھا اوکے بائے بائے بائے. یہ چھوٹے چھوٹے بچے کیوٹ کیوٹ بچے سارے ہماری اپنی سوسائٹی کے بچے ہیں اور آج کل جو ہے شام کے ٹائم پہ یہ لوگ نکل آتے ہیں کھیلنے کے لیے کیونکہ اسکول سے آف ہے سارا تو اس لیے پھر یہ سارے بچے جو ہے یہاں کھیل رہے ہوتے ہیں. یہ تو اور ہائی شانو ہاؤ آر یو جعفر یہ جو لڑکا جا رہا ہے نا یہ بہت ہی میرے فین فالوئنگ میں سے ہے اور ونٹر کا سیزن ہو اور اس کے ساتھ چائے نہ ہو لائف کا کیا مزہ ہے. شام کا ٹائم ہے ورزش ہو گئی ہماری کمپلیٹ آگے گھر پہ ابھی پی رہے چائے گرما گرم چائے یہ دیکھے دھواں بھی نکل رہا ہے ہائے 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 گرما گرم دودھ والی چائے اور اس کے ساتھ نمک والی چائے گلگتیوں کا سب سے فیوریٹ نمک والی چائے نوٹ گلگتی ہنزا اپر ہنزا گوجال کا مجھے پتہ ہے بٹ گلگت کا نہیں پتہ کہ وہ بھی پیتے نہیں مین سٹی والے بٹ ہمارے گوجال اپر ہنزا میں جو ہے بہت زیادہ نمکین چائے پیتے تو اس لیے ہم لوگ بھی نمکین چائے پی رہے. آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں کہ نمک والی چائے اور کون کون پی سکتا ہے تو میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں ہم لوگ چائے میں جو ہے کون سا نمک استعمال کرتے ہیں. لیٹ می شو یو دس از دا اسٹون پتھر والی نمک اس کو جو ہے ہم لوگ چائے میں ڈپ کر کے حل کر کے اس کے بعد پیتے ہیں. تو میں ابھی جو ہے اس میں مکس کر رہی ہوں نمک کو اور حسب ذائقہ یہ ہوتا ہے کہ ہر کوئی اپنے لیے بناتا ہے جس کو نمک زیادہ پسند ہے وہ نمک زیادہ مکس کرتا ہے جس کو کم پسند ہے وہ کم کرتا ہے. سو اسی طرح جو ہے ہم لوگ پھر چائے کا مزہ لیتے ہیں. تو میری ماما بھی جو ہے چائے کے ساتھ بیزی ہے ہیٹر بھی لگی ہے اور جو ہے میرے خیال میں یہ کہیں جانے لگی ہے اور ٹوپی شوپی پہنی ہے ہنزائی ٹوپی اور ابھی جو ہے نا تیاری کر کے بیٹھی ہوئی ہے شاید کہیں جا رہی ہے اور جو ہے مزے کر رہی ہے چائے کا. سردی کا موسم ہو اور چائے نہ ہو کیا مزہ ہے نا. چائے پسند ہے امی جان کچھ تو بولے منہ میں زبان نہیں ہے میری ماما کو اردو آتی ہے نا امی تمہیں آپ کو اردو آتی ہے امی کو اردو نہیں آتی انگلش آتی ہے نو بول تو جی ابھی میں آپ سے لینے لگی ہوں اجازت آج کا بلاگ ادھر میں اینڈ کروں گی. ملتے ہیں کل نیو بلاگ نیو ایپیسوڈ نیو ڈے نیو بلاگ کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہو جاؤں گی. اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل اینڈ جس نے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ پلیز سبسکرائب کرے لائک کرے اینڈ بیل آئیکن کو ضرور دبائے تاکہ نیکسٹ جو ویڈیوز آئیں گے وہ آپ لوگوں کو اس لیے پہنچا سکے. اور تھینک یو سو مچ اپنا بہت سارا خیال رکھیے سوپ پیے چائے پیے گرمی وہ ونٹر کو انجوائے کرے. تھینک یو اللہ حافظ بائے بائے.